صدقے میں زاغرا ہو رہا ہے، تیرے صدقے میں زاغرا ہو رہا ہے۔ زکی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں اس سلسلے کو آگے بڑھا رہا ہوں، اور فیضان صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ ممبر پہ تشریف لائیں۔ اوج ممبر سے سب کی قسمت میں ہوا کرتے نہیں، سب کو یہ عزت میرا مولا عطا کرتا نہیں، اشک روحانی سے جن کی قلب مالا مال ہے، دولت دنیا سے اپنے گھر بھرا کرتے نہیں، کیا پیغمبر کی نظر ہے، منزل توحید پر، پارہ دل کو کبھی دل سے جدا کرتے نہیں، محفل خاتونی جنت کا یہ کم احسان ہے، وسوسی فیضان کے دل میں رہا کرتے نہیں،